السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کو یا اللہ پڑھنے کے فائدوں کے بارے میں بتاتی ہوں. جو کوئی شخص 1000 مرتبہ یا اللہ روزانہ پڑھے اس کا دل نور سے روشن ہوگا, دل کے سارے شک و شبہ دور ہو جائیں گے اور عزم و یقین کی قوت نصیب ہوگی. لا علاج مریض بکثرت یا اللہ کا ورد رکھے اور شفا کی دعا مانگے, انشاءاللہ تعالی شفا کامل نصیب ہوگی. اگر کوئی مریض ہے اور لا علاج بیماری ہے اسے اور بیماری سے وہ بہت زیادہ پریشان ہے, تو بکثرت یا اللہ کا ورد کرے, یعنی کہ ہر وقت زبان پر یا اللہ کا ورد رکھے, تو انشاءاللہ تعالی اس کی بیماری میں شفا حاصل ہوگی. اور جو شخص جمعہ کے دن جمعے کی نماز سے پہلے پاک صاف ہو کر خلوت یعنی ایکانت میں 200 بار یا اللہ پڑھے تو اس کی ہر مشکل آسان ہوگی. اگر آپ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں تو جمعے کے روز جمعے کی نماز سے پہلے بالکل پاک صاف ہو کر اور بالکل ایکانت میں 200 بار یا اللہ کا ورد کریں, انشاءاللہ تعالی کتنی بھی بڑی پریشانی ہو مشکل ہو انشاءاللہ تعالی وہ ضرور حل ہوگی. یا اللہ اللہ کے ناموں میں سب سے پہلے آتا ہے اور یہ اللہ کا نام بہت ہی زیادہ جلالی ہے, اس کے بے شمار فائدے ہیں. یہ میں نے کچھ مختصر سے بتلائے ہیں جو بہت ہی زیادہ اثردار ہیں. اللہ ہم سبھی کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.